ایک صاحب نے پوچھا ہے کہ مسجد کے چندے سے مسجد کی کمیٹی کے امام صاحب کو سائیکل لے کر دینا شرعاً کیسا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے، مسجد کے جو امام صاحب ہیں وہ لازمی سی بات ہے مسجد کی ذمہ داریاں پوری کرتے ہیں، اہل علاقہ کی دینی ضروریات کی کفالت کرتے ہیں، ان کو نماز روزہ سکھاتے ہیں، پڑھاتے ہیں، ان کے بچوں کی تعلیم و تربیت کا انتظام کرتے ہیں، تو وہ اپنا کوئی متبادل بندوبست نہیں کر سکتے۔ اگر ایسی صورتحال ہے تو بظاہر اس میں کوئی حرج محسوس نہیں ہوتا کہ مسجد کی جو آمدنی ہوتی ہے وہ مسجد اور ضروریات مسجد ہی کے لیے جمع کی جاتی ہے، اور ضروریات مسجد میں امام صاحب کے ضروری اخراجات، ان کے لیے ایسی معمولی سی سواری کا انتظام، یہ بنیادی ضرورت ہے، ضرور پورا کرنا چاہیے۔